السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو شخص ہمیشہ آپ کی خوشی چاہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہے. جو شخص تمہارا غصہ برداشت کر لے اور ثابت قدم رہے تو وہ تمہارا سچا دوست ہے. اگر کسی کا ظرف آزمانا ہو تو اس کو زیادہ عزت ہو. اگر وہ اعلیٰ ظرف ہوا تو آپ کو اور زیادہ عزت دے گا, اور اگر کم ظرف ہوا تو وہ خود کو آپ سے بھی زیادہ اچھا سمجھے گا. اگر دوستی تمہاری کمزوری ہے تو تم دنیا کے سب سے طاقتور انسان ہو. دنیا کا سب سے خوبصورت پودا محبت کا ہوتا ہے, جو زمین میں نہیں بلکہ دلوں میں اگتا ہے. کسی کے سامنے اپنی صفائی پیش نہ کرو, کیونکہ جسے تم پر یقین ہے اسے ضرورت نہیں, اور جسے تم پر یقین نہیں وہ کبھی بھی آپ کی کوئی بھی بات مانے گا نہیں. آپ کے پاس زیادہ پیسے کا ہونا رزق نہیں ہے. نیک اولاد, اچھا اخلاق اور مخلص دوست بھی بہترین رزق میں شامل ہے. اتنی جلدی دنیا کی کوئی بھی چیز نہیں بدلتی جتنا کہ انسان کی نیت اور نظریں بدل جاتی ہیں. کسی کے برا کہہ دینے سے نہ تو ہم برے ہو جاتے ہیں اور نہ ہی اچھے, بلکہ وہ اپنی زبان سے اپنا ظرف دکھاتا ہے, دوسرے کا عکس نہیں. اگر آپ کا ہمسایہ دیوبند, بریلوی, اہل حدیث, شیعہ, غیر مسلم یا کچھ اور ہے تو اس کا حساب وہ خود دے گا, اور اگر وہ بھوکا, تنگ دست یا پریشان حال ہے تو اس کا جواب آپ کو دینا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اسے اپنے دوست یا احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے آپ کے کسی دوست یا احباب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی وجہ سے فائدہ ہوتا ہے, تو اس کی وجہ آپ ہیں, جس کا آپ کو ثواب بھی ملے گا اور نیکی بھی ملے گی. اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, اور بیل آئیکون کے بٹن کے اوپر کلک کر کے مزید اچھی اور خوبصورت ویڈیو سے ہمیشہ باخبر رہیے. شکریہ.